لا إله إلا الله لا إله إلا الله توحید-sunnat.com لا إله إلا الله اس ویب سائٹ پر ملاحظہ فرمائیے ممتاز علماء کرام کی تقاریر درس قرآن و حدیث اسلامی کتب کا وسیع ذخیرہ فرق باطلہ سے مناظرے اور بہت کچھ لا إله إلا الله ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه بأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا وبلغنا رسوله النبي الكريم ولعن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سورہ لقمان کی سب آیتوں کا ترجمہ ذکر کیا تھا سیدنا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ پاک نے جو قرآن کریم نازل فرمایا اس میں راہ ہدایت ہے نور ہے روشنی ہے اجالا ہے جہالت و ضلالت سے انسان بچتا ہے اللہ کے قرآن کریم کی تلاوت کرنے سے اور اس کی لفظی تلاوت نہیں بلکہ اس کے معنی اور مفہوم اور ترجمے کے ساتھ ساتھ بندہ سمجھے تو سرور گزارے عالم اس سے مطالبہ کیا کرتے ہیں چاہتے کیا ہے اس ضمن میں نے ذکر کیا تھا کہ لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو وصیت کی اور اسے اچھی طرح سے سمجھایا آج تو میں نے قرآن کریم کی جو آیت تلاوت کی ہے سورہ المؤمنون کے آخری رکوع کی تلاوت ہے 18 ستارہ ان آیتوں میں ہمارے ایک وہم ہمارے ایک گمان ہمارے ایک وہم ہمارے ایک خیال کی اللہ پاک جل جلالہ نے تردید فرمائی عام لوگوں کا ایک ذہن ہے عام لوگوں کا ایک خیال ہے اور
قرآن کریم کی تلاوت نہیں کرتا میری بدنصیبی ہے میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جو وفاق نہیں کرتا تو میری بدنصیبی ہے وہ بدنصیبی کو ہر میدان میں لاتا ہے اور گویا ان الفاظ سے وہ چھٹکارا پانا چاہتا ہے دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ میں نے 50 برس کی نماز نہیں پڑھی اتنا پہلے سے میں قریب ذمہ ہو جاؤں گا کہ میاں میری بدنصیبی ہے میں کیا کروں یہ ساری عمر گزر گئی تو میں کبھی دنوں وفاق نہیں پڑا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل میں نہیں رکھتا کہتا میری بدنصیبی ہے اللہ پاک جل جلالہ ہو کہ ہمارے دلوں کے خالق ہے مالک ہے جب دلوں کو پیدا کرنے والے پروردگار عالم ہے تو دلوں کے راز کو اس کے سوا کون جانتا ہے اسے معلوم ہے کہ دل کی گہرائیوں سے کیا کیا گزرتی ہے چھوٹے چھوٹے بچپن میں سنا کرتے تھے دل دریا سمندر ڈونگا دلا دیا کون جانے سمندر کی گہرائی مل سکتی ہے دل کی گہرائی خدا کے سوا کسی کو نہیں مل سکتی ایک درجن بچے پیدا ہو جائیں گے مگر بیوی کے دل کی گہرائیوں کو خامل نہیں پا سکے گا ساری عمر ماں باپ کی گود میں گزر جائے گی مگر ماں باپ کے دل کی گہرائیوں کو پانا بڑا مشکل ہے وہی جانتا ہے جس نے اس دل کی کوپڑی کو بنایا اور یہ کہہ رہا ہے میرے بندے میں نے آنکھ تیرے لیے ناک تیرے لیے زبان تیرے لیے دل و دماغ سماج آپ تیرے لیے ایک دل کی کوپڑی دل کا گھونسلا میں نے لگایا تیرے اندر اور اپنے لیے لگایا تھا پروردگار عالم نے اس بات کی تاکید کی ہے کہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ بد نصیبی کہنے سے گناہ کر سے کر گیا دنیا تو نے فلاں آدمی کو قتل کیوں کیا تو میں نے گناہ کیا میری گناہ ہے میری بد نصیبی میری سامت یہ کہنے سے تھوڑی سی کسی کو بڑی کر دیتا پروردگار عالم دل صاحب نے اسی کا جواب دیا قرآن کریم میں فرما فمن ثقلت موازینہ فأولئك هم المؤمنون اس کا نام اعمال وزن ہو گیا نیکیوں کو کلا کر گیا پروردگار عالم نے اس کی نقل کری میں فرما دی وہ کامیاب ہو گیا ومن خفت موازینہ جس کا نام اعمال ہلکا رہ گیا نیکیوں سے پلا کھا لیا کپیوں سے بھرا پڑا ہے زبان سے ہر وقت چگلی کر کر کے پیلے کر کر کے سکڑے کر کر کے زبان کا دفتر بھرا پڑا ہے آپ سے آرام چیز دیکھ دیکھ کر کے دفتر بھرا پڑا ہے دل میں غلط خیال کو پوچھ کر کے پلا کی بیٹی میرے ہاتھ لگ جائے پلانے کی بہن میرے ہاتھ لگ جائے پلانے کی بیوی ایک دن کے لیے میرا شکار ہو جائے پلانے کی کوٹھی مجھے مل جائے پلانے کا بنگلہ مجھے مل جائے پلا کی دکان میری بن جائے الذين خسروا أنفسهم
اور جہنم میں جانے والوں اور جہنم میں چلنے والوں جہنم کے اندھیرے بننے والوں کیا تم نے میرا قرآن نہیں سنا تھا؟ وہی سوال پروردگار عالم نے یہاں پہ کیا ہے. فرما علم تکم آیاتی تتلا علیکم. کبھی کبھی نہیں سنا میرا قرآن کریم تمہارے سامنے کبھی نہیں آیا؟ فقلتم بآت کالبرهان. تمہیں جھوٹ جانا تھا, تمہیں غلط جانا تھا, تم نے اس بات کو غلط جانا آپ نے میرے نبی کی زبان سے جو بات نکلی وہ صحیح نہیں. فقلتم بآت کالبرهان. اب جو آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا جو میں نے ابتدا میں آئے تو پڑھا لایا نہیں ربنا غلبت علینا شکرتنا وکنا کرما ظالمین. الہی العالمین وہی بات جو ہم یہاں کہتے ہیں وہی بات وہاں کہی. غالب آ گئی ہم پر ہماری بد نصیبی, ہمیں بد نصیبی نے گھیرے رکھا, ہمیں بد نصیبی نے مارا. ہم قرآن کے نزدیک نہ آئے, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے قریب نہ آئے, اولیاء کرام کے ہم نزدیک نہ گئے, صحابہ کرام کی بات ہم نے نہ مانی, اللہ والوں کی بات ہم نے نہ مانی. غلبت علینا شکایتنا, بد نصیبی نے ہم کو گھیرے رکھا, ہم گمراہ ہو گئے. اب یہاں تو اگر کوئی آ گئی نماز نہیں پڑی ان کا دل سی بھی ہے آج تمہیں ملیں گے. کتنے لوگوں کو آپ دیکھ لو جو دس دس میل سے دس بیس بیس میل سے سات سات میل سے آ جاتے ہو اور کئی ادھر ادھر دو دو چار چار قدم پر دو دو چار چار سنان پر یہی بیٹھے کو دعا کھیل رہا ہے تو حقہ پی رہا ہے. وہی قرآن کریم نے بات دہرائی ہے کہ اللہ پاک کھڑا کر کے پوچھیں گے تیرے ظالم کدھر آ. الم تکن آیاتی تتلا علیکم, میرے قرآن کی تم نے کبھی بات نہیں سنی. نگر جی بد نصیبی بد بختی میں ہم کو گھیر لیا, وکنا قوما ظالمین گمراہ ہو گئے جی, بد نصیبی نے مار لیا جی. اب وہ تو خدا کی عدالت ہے, آخرت کا معاملہ ہے, دنیا گزر چکی, دار المحن گزر چکا, دار العمل گزر چکا, وہ تو دار الجزا یا سزا ہے, وہاں پہ یہ بدلہ ملے گا یا سزا ملے گی, وہاں بد نصیبی کہنے سے کام نہیں چلتا. اور اس کے بعد بندے کہیں گے ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. الہی العالمین بد نصیبی نے تو ہم کو مارا ہے, دیکھو جی ہم جان کے گمراہ نہیں ہوئے, ہم نے جہالت جان کے نہیں کی. بد نصیبی بد بختی نے ہم کو مارا ہے. ربنا ربنا اے ہمارے پروردگار اخرجنا نکال کے ہم کو اس عذاب سے کرنے ادنا فإنا ظالمون. ہمیں معاف کر دے, ہم ہیں بڑے ظالم, بڑے ظلم کیے اپنے اوپر, گھر والوں سے ظلم کیے, خود بھی شرک کی لالت میں جو بیان ہاتھ کو ڈبویا, بیوی کو پکڑ کے پھرتے رہے. آج اس خبر کی مٹی چاہتی, کل اس خبر کی جاتے مٹی چاہتی لی, کل کو بہت چکر لگا, کل کو بہت کا تلاش کیا. ربنا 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 ہمارے پروردگار بد نصیبی نے ہم کو مار دیا. فإن عدنا فإنا ظالمون. لیکن اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے؟ ایک آدمی اپنے جرم کا اقرار بھی کر رہا ہے کہ جی ہم نے گمراہ ہم گمراہی میں پھنس گئے, ضلالت جہالت میں پھنس گئے تھے, بد نصیبی نے ہم کو مار دیا تھا,
اور ہم ظالم ہیں. اقرار کر لیا اعتراف کر لیا پھر آگے دیوی بھی کہا دے ربنا اغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. ربنا اے ہمارے پروردگار ہم پہ کریمی فرما اپنی رحیمی سے ہم کو نواز دے. اپنی گناہ کا اقرار بھی کر لیا اعتراف بھی کر لیا تسلیم کر لیا اقبال جرم کر لیا یہ بھی مان لیا کہ ہم ظالم ہیں اور تیرے سوا معاف کرنے والا کوئی نہیں یا اللہ تو معاف کر دے تو بڑا رحم الراحمین ہے جھولی بھی پھیلا دی مان لیا. اب تو چاہیے تھا کہ رب العالمین کی طرف سے حکم آتا کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کر دیا مگر قرآن کریم کی اگلی آیت پڑھو خدا کی قسم اگر تم عربی سمجھتے اور تمہارے دل میں اللہ کے کلام کی وہ عظمت ہوتی جو صدیق کے دل میں تھی جو بلال کے دل میں تھی رب دل بلال کی قسم تمہارا فکر پھٹ جاتا. ارحم الراحمین کا جواب سنو پروردگار عالم کی طرف سے جواب ملا ہے ادھر پھولی پھیلائی بھیک مانگی اپنے آپ کو ظالم بتایا گمراہ بتایا بد نصیبی بد بختی میں مارے گئے اب آ جاتی ہے کس طرح کی بلا کو کرنے میں مانگا تفسیر میں ہے تو وہ جو پہلی دو آیتیں ہیں تو قرار والی اعتراف والی کہ ہم گناہ کرتے رہے گمراہی میں مارے گئے ظالم ہے ہم تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے ذرا میری طرف دھیان کرنا. یہ آواز لگاتے لگاتے ان آیتوں کو پڑھتے پڑھتے لوگوں کا 1800 سال گزر جائیں گے. 1800 سال گزر جائیں گے ربنا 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 کرتے کرتے اللہ اصل مہارت بنا تو کیا جہاں پیرا کرنے کا موقع تھا لاج تو ختم ہوا ہے تجھے اختیار دیا تھا میں نے تمہیں اختیار دیا تھا تو اپنی چلا یا میری چلا تیری مرضی میرے قرآن کریم کو مان یا نہ مان میرے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کو مان یا نہ مان میرے نبی کے یاروں کو مان یا نہ مان میں نے اختیار دیا تھا ماں کو تم نے ٹھکرا دیا آج 1800 برس گزر گئے. یہ لکھا تفسیر ابن کثیر میں چیختے چلاتے لوگوں کی عرض کرتے کرتے گدھے کی آواز ہو جائے گی جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں نا کوئی بچے کو مارے تو اللہ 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 آواز بدل جاتی ہے اس کی 1800 سال گزر جائیں گے آواز نہ بدلے گی. ارحم الراحمین جس نے آج تجھے زندگی دی ہے آج آج آ رہے موقع ملا ہوا ہے اس آخر میں آپ اپنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور میرے نبی ان لوگوں کو بتا دو اگر آج دنیا میں ایک مرتبہ میرا بندہ کہتا یا ربی میں 10 مرتبہ آواز لگاتا ہوں لگتا ہے کہ آپ بھی اور میرے بندے مان کیا مانتا ہے میں 10 مرتبہ آواز دیتا ہوں میرا بندہ میری طرف ایک بالشت چل کے آتا ہے میں 2 بالشت بڑھتا ہوں میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے میں بندے کی طرف دوڑ کے آتا ہوں. اللہ فرمایا سادہ بندہ ایسا بن جاتا ہے کہ پھر میں اس کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتا ہے پھر میں اپنے بندے کی آنکھ بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتا ہے اور ایک حدیث میں آتا ہے ارشاد ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میرے نبی جب میرے بندے کے سب سہارے ٹوٹ جاتے ہیں میں اپنے بندے کا سہارا بن جاتا ہوں. میرے بندے دنیا میں تیرا کوئی نہیں میرے سوا
غلامی کسی رشتے دار کو کسی یار کو اگر آپ کہیں یا تیرے سوا میرا کون ہے کہیں کوئی جانا کون ہے جو گنا تو آپ کا تو میرا بندہ ہے تو میرا بڑا ہے اس کا دل کھل جاتا ہے تو یہ دیکھو مجھے اپنا بڑا بنا رہا ہے کہتا تیرے سوا دنیا میرا کوئی نہیں اسی طرح سے جو بندہ کہتا ہے پروردگار اس کائنات میں آخرت میں قبر میں حشر میں اس وقت میں تیرے سوا میرا کوئی نہیں جو 1800 برس تک آواز لگائی اور رحیم کہہ کر کے پکارا اپنے ظلم کا اقبال کیا اپنے گناہ کا اعتراف کیا آواز یہ نہیں آتی جا میرے بندے میں نے تجھے معاف کر دیا جا میرے بندے جب نصیبی نے تجھے گھیر لیا تھا جب بدبختی نے تجھے مار لیا تھا میں نے تجھے معاف کر دیا تو کیا آواز آئی 1800 سال کے بعد کس طرح کی بلا تو کر لے میرا خبردار کپڑا بن کر جلوا کرے تو سارے لڑکی لالا بن جائے پوچھو
ہماری رگوں کو رگز ہو رہا جائے گا اس لیے فرمایا اقرا تكلمها آية لبثتم في الأرض عدد سنين كم لبثتم في الأرض عدد سنين یاد کر لے زبانوں سے کیا نکلا کرتا تھا کیا تیرے دل و دماغ میں آیا کرتا تھا ہم وہی خدا ہے جس نے تجھے پیدا کیا تھا جس نے تجھے بنایا تھا شاہی دی تھی صدر بنایا تھا گورنر بنایا تھا ڈی سی بنایا تھا افسر بنایا تھا ذمہ دار بنایا تھا سرمایہ دار بنایا تھا میں نے تجھے کار موٹر عطا کی تھی ورنہ تو تیرے باپ کے پاس تو بکری بھی نہ تھی میں نے دی تھی میں نے بندہ کہتا نہیں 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 میں نے اپنی چڑاکی سے لی ہے میں نے اپنی ہوشیاری سے کارخانہ بنایا میں نے اپنی ہوشیاری سے بنگلہ بنایا اللہ کا فرماتا ہے ایسا نہیں ہے میری بات مان جا سب کچھ میں کرتا ہوں اگر میں نہ کروں تو تیرا تو بڑا گھر ایک سیکنڈ میں ہو سکتا ہے علماء کرام نے لکھا ہے کسی کا بیٹا بہت بڑا بادشاہ تھا وہ فوت ہو گیا اس کی ماں قبرستان میں آئی بلکہ یوں لکھا ہے کہ سکندر کی ماں آئی تھی سکندر جو کرنین جو روئے زمین کا بادشاہ تھا آج تو یہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں ہیں چھوٹے چھوٹے ملک ہیں الگ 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 وہ پوری پورے پورے عرب سے بادشاہ تھی تو ماں آئی اور قبرستان کے کنارے سے کھڑی ہو کے روئی تو یہ آواز آئی کہ تو ایک سکندر کو رو رہی ہے یہاں تو کم سے کم لاکھوں سکندر پڑا ہے بتا کون سے وہ بلا رہی ہے آج دنیا خریدار کو روکتے ہیں ایس پی کی ایس پی کو روکتے ہیں خدا کی قسم زمین کہتی ہے میں تو وہ ہوں جو گورنروں کو کھا گئی میں تو وہ ہوں جو میرے اندر ہو گئے عادل ترین ملک چلانے چلانے والے جو موقع ملا تو میں تمام کو لقمہ بنا دیا وہ زمین جو گورنروں کو کھا کر مٹی کر دے وہ زمین جو بادشاہوں کو کھا کر مٹی کر دے وہ زمین جو وزیر اعظم کی تمام ہڈیوں کو کھا کر کے مٹی بنا دے وہ زمین جو بڑے بڑے پیر اور فقیر دلیشوں کو کھا جائے جو بڑا بڑے اولیاء کرام کو اپنے اندر رکما بنا کر کے لے گئی اس زمین کے بسنے والوں کو اللہ باپ فرماتے ہیں جاؤ تم نے میرا قرآن سنا تم نے پرواہ نہ کی اس کے بعد لوگ آئیں گے رویں گے دھویں گے اور کہیں گے رب تعالیٰ اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل ربنا ربنا وہی بات ہے اے ہمارے پروردگار ایک مرتبہ اب کے ہم کو دنیا میں بھیج دے تیرے جلال کی قسم تیری قدرت کی قسم تیری وحدانیت کی قسم تیری الوہیت کی قسم تیرے سچا ہونے کی قسم کون ہے جو دنیا کی طرف آنکھ اٹھا کر کے بھی بیٹھے ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل الہی اب کے دنیا میں بھیج دے بڑے بڑے اچھے کام کروں گا رات کو جاگوں گا دن کو روزہ رکھوں گا ہر وقت ہاتھ میں قرآن کریم رکھوں گا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کیا کروں گا اس میں سمجھا تو دنیا میں کام چل جاتا تھا نہ ہو گیا غلطی ہو گئی کوئی گل نہیں پھر کی ہوا غلطی میں اپنی غلطی منزل ہی مگر وہاں یہ بات نہیں
آواز آئے کہ وکیل الیوم لن تاکم کما نسیتم لقاء یومکم هذا ومأواکم النار وما لکم من ناصرین. مجھے قیامت پہ یقین لا, میری ذات پہ یقین لا, میرے محباب حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھے یقین لا, میرے قرآن سے یقین لا. آج تو دیکھے گا میں تجھے کیسا یقین دلاتا ہوں. ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. دنیا میں تو نے مجھے بلایا, ایسی غفلت آ کے مجھ پہ پڑی, ساری تیاری گزر گئی, میرا نام نہیں, ساری رات بیت جاتی ہے میرا نام نہیں, سارا دن ختم ہو جاتا میرا ذکر نہیں. ایک کمینی عورت کی محبت اگر تجھے ہو جاتی تھی, ہر وقت تیری آنکھوں کے سامنے اس کی صورت رہتی تھی, وہ کمینے چلایا میں نے پالا میں نے, کبھی میرا خیال بھی تیرے دل میں آیا؟ میں نے یہ بات آج آپ کو باور کرانے کی کوشش کی کہ یہ ہیلا تھازی, یہ بہانے, یہ مکر کبھی فرصت نہیں ملتی. جی میں مصروف آدمی ہوں, کیا کروں, دنیا کا دھندا ہی مجھے کرنا پڑتا ہے. پروردگار عالم کا قرآن دعا ہے کہ یہ گزر کسی کا قبول نہیں, کسی کی جان اس طرح سے چھٹنے والی نہیں ہے, کوئی اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکتا, بلکہ پروردگار عالم کی طرف سے جتنا آدمی ایک ذہن سفاری کرے گا سب کی آئے گی کہ آج وہ وقت نہیں. یہ تو کہتا ہے نا اس کام کا ٹائم گزر گیا. تبارک اللہ کی صورت تو اکثر مسلمانوں کو یاد ہوتی ہے, ابھی ساتھ میں آتا ہے کہ جو آدمی سورہ تبارک اللہ کی سوتے وقت تلاوت کرے, ہر سونے سے پہلے پڑھ لیا کرے, میرے تیرے نبی ساری کائنات کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن تبارک اللہ اللہ کی عدالت میں جھگڑا کرے گی, جھگڑا کرے گی, گناہ ہے, گناہگار ہے, پر میری تلاوت کبھی نہیں چھوڑی, کتنی پکی آ رہی تھی, یا اللہ اگر میرا پڑھنے والا جہنم میں گیا تو پھر میری وفاداری کھائے گی. اس میں آتا کہ قبر کے عذاب سے نجات ہوتی ہے سورہ تبارک اللہ جی کی تلاوت سے, تو اس میں ہی قید موجود ہے. وَقَالُوا لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. ہم نے قرآن نہ سمجھا, اس وقت ہم نے جان نہ دیا, ہم گناہگار بن کے مر گئے, ساتر کو بگم بھی ہوں ہی. اب میں اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں, اب میں اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں, اب میں مانتا ہوں مجھ سے جرم عظیم ہو رہے ہیں, جرم عظیم میں نے کما لیا, مجھے معاف کر دیں. آواز آتی ہے سو کل, عربی کا لفظ ہے سو کل, کے معنی ہے دفاع ہو جا, جہاں تھی سو کل چار دفاع ہو, خبردار بکواؤ, اب یہ وقت ہو رہی ہے سمجھنے کا. اس لیے میں نے یہ آیت آپ کے سامنے رکھی کہ کتنا ربنا ربنا آدمی کرتا ہے, مگر اس وقت کے ربنا سے کچھ نہیں بننے گا. اب کی یا ربی سے بہت کچھ بن سکتا ہے. وقت ہے مانگ لے, وقت ہے کمائی کر لے, وقت ہے ان راتوں میں کچھ کمائی کر لے, وقت ہے ان دنوں میں کچھ کمائی کر لے, وقت ہے دولت کما لے, قبر بنا لے, حشر بنا لے, قیامت کے دن کا سایہ تیار کر لے, قبر کے لیے بچھونا اور بستر بنا لے, ریشمی اور لالٹین کا انتظام کر لے. اب وقت ہے موت کے وقت کی پیاس کے لیے آگ گم گم تیار کر لے. تمام چیزوں کا وقت آج ہے, اور اگر اس ساری زندگی کو یوں ہی برباد کر دیا, جس آپ ہم کو یوں کہہ ڈالیں گے کہ میں میری وجہ نصیبی نے مجھے مار دیا تھا, اور یہ گمراہی ہونا نہیں تھی,
اس سے کام نہیں چلتا. پروردگار عالم مجھے اور آپ کو قرآن کریم سمجھنے کی سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک ہم قرآن کریم کے نزدیک نہیں آئیں گے یاد رکھو کوئی قوم کامیاب نہیں. اور اپنی اولاد کو سمجھاؤ دو چار آیتوں کے لکھے پڑے حضرات ترجمہ دیکھ لیا کرو کم سے کم پتہ تو چل جائے کہ خدا کے کلام میں ہے کیا حکم کیا ہے خدا ہمیں کہنا کیا چاہتا ہے دھمکی کا ہی پتہ چلے گا اس کی رحیمی کا ہی پتہ چلے گا اس کی کریمی کا پتہ چلے گا جنت اور دوزخ کے واقعات اور ان کے مدین ہونے کا اور اس دوزخ کے اندر شدید ترین عذاب ہونے کا پتہ چلے گا. خدا کی قسم صحابہ اکرام کے واقعات اگر آپ کے سامنے لاؤ تو آپ حیران ہوں گے کہ انسان ہو کر پیٹ بھی تھا بیوی بھی تھی بچے بھی تھے بھوک لگتی تھی پیاس لگتی تھی گرمی سردی بھی لگتی تھی. ذاکر رکھا ایک جنگ کا نام ہے ذاکر رکھا ذاکر رکھا ایک جنگ کا نام رکھا گیا جس کا اردو ترجمہ ہے چیخوں والا جنگ چگڑیوں والا جنگ چلیوں والا جنگ. کتنی غربت تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کے پاس نہ سوتی ہے نہ کپڑا ہے یا خدا کی قسم پتھر سے پاؤں رکھتے تھے. صحابہ کہتے ہیں یہ معلوم ہوتا تھا کہ ہم نے آپ کے انگارے میں پیر رکھ دیا اپنے پیاروں کو تیسرے کپڑے میں پیٹ کے صحابہ کے آپ سے کسی جنگ میں صحابہ کرام نے اپنے پیٹ میں پتھر باندھ باندھتے گزارے کیے. عبد اللہ رضی اللہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں کہ ایک جنگ میں کم سے کم 15 دن تک روٹی کی شکل نہیں دیکھنے نصیب ہوئی. کمائی کئی لوگوں نے کی ہے میں اور آپ کیا کمائی کر کے لے جائیں گے. اسی کو تو کہتا کہ تم میرا شا پڑ گیا پیری سے کر دن جھک گئی تن میرا سا پڑ گا پیر سے کر دن جھک گئی اب تو جھکا سرکت خدا کے سامنے ہے بڑھتا آ گیا جو جا کے نہ آئے وہ ہے جوانی اور جو آ کے نہ جائے وہ ہے بڑھتا. جوانی چلی گئی مڑ کے نہیں آئے گی بڑھتا آ گیا تو جائے گا بڑھتا نہیں جاتا بڑھتا نہیں جائے گا تو جائے گا سمے آئے گی اور کچھ نہیں آئے گا نہ حکم آئے گا نہ جوانی آئے گی نہ ثواب آئے گا نہ وہ حکم زبان آئے گا نہ وہ خیالات آئیں گے اب تو خبر آئے گی خبر. اور یہ وہی خبر ہے اگر تمہیں یقین نہیں آتا خبر پر اپنی اور میری تو یہ لاکھوں چاروں طرف ملتان کے چاروں طرف لاکھوں تم سے بڑے بڑے امیر بڑے بڑے نواب بڑے بڑے رئیس بڑے بڑے جاگیردار بڑے بڑے منصب کے مالک پڑے ہیں بڑی بڑی حسینہ بڑی بڑی خوبصورت بے وار پڑی ہے جاؤ آواز لگاؤ پوچھ کے دیکھو کہ تمہارا کیا حال ہے. اس لیے میں نے عرض کیا کہ یہ وقت کمائی کا ہے کمائی کیجیے جمعے کے دن درود شریف کا اہتمام کرو. سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے ایک دن رات کو 700 مرتبہ درود شریف پڑھا 1000 مرتبہ پڑھے بغیر سویا نہیں کرتا تھا تو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت ہوئی کہ میں نور الدین آج 300 مرتبہ درود شریف کم کیوں پہنچا. تجھے بھی حضور کی زیارت ہوئی خواب میں سمجھ نہیں شوق ہی نہیں ذوق ہی نہیں ارادہ ہی نہیں پروگرام ہی نہیں شکل یہ ہے آج ہمارے دلر بگڑنے کی کہ ہمارے دلوں میں وہ یقین کی دولت جو ہونی چاہیے وہ نہیں. اگر یقین آ جائے موت پر اور یقین آ جائے قبر پر یعنی مرتے ہوئے دیکھ ہزاروں سے کنجے میں اٹھا کر پہنچا دے اپنی موت کا آج بھی یقین نہیں باپ کو پہنچایا اما کو پہنچایا ساس سسر کو پہنچا دیا ہزاروں رشتے داروں کو پہنچا دیا اور پھر بھی اپنے اوپر یقین نہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ نمازوں کی پابندی کرو
جو مرد عورت قرآن کریم پڑھنا جانتے ہیں یاد رکھو جس نے پڑھا اور پڑھ کر تلاوت نہیں کرتا قیامت کے دن اندھا کر کے اٹھایا جائے گا اور قرآن کریم اس کے لیے شکایت کرے گا. اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو قرآن کریم پڑھنا جانتے ہیں عورت یا مرد اور وہ پڑھتے نہیں تو پچھلی رات قرآن کریم ان کے لیے بدعا کرتا ہے یا اللہ انہوں نے مجھے قید کیا تم اس کو جہنم کا قیدی بنا دے. استغفار کیا کریں آپ ساری مشکلوں کا حل ہے پریشانیوں کا حل ہے اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ساری دنیا کے مسلمانوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. قاری محمد حنیف صاحب ملتان والے بیان فرما رہے تھے. موضوع تھا میری بدنصیبی تیار کر اس واقعے کو نمایاں کرنے کے لیے کہ اللہ کے مقابلے میں ہر محبت کو قربان کرنے ہوگا. لا وکیل الى المطلوب الا بایثار المحبوب. اس مقصود اور مطلوب تک انسان نہیں بن سکتا جب تک کہ اپنی محبوب چیزوں کی قربانی نہ دے. یہاں گاؤں کو جمع کرو دلوں میں گاؤں کی محبت بڑا احترام گاؤں سے بڑی عصیبت. ایسے ہی جیسے آج لوگوں سے کہہ رہے گاؤں کو جمع کرو گاؤں کا پیشاب پینے والے اس کے دو در کی تعظیم کرنے والے گاؤں کو سلام کرنے والے یہ کہنے والے یہ کرتا ہوں تم میرے گاؤں کو ماتا کو اس کی جمع کرو. بڑی پہلی بھی کہنے لگے کالی اتنا جیتی دیپالی فون سے کہتے کیا آپ ان سے مذاق کر رہے سب بھی جمع کر رہی تھی سے قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين. حيث موسى عليه السلام نے فرمایا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. مزاح کرنا دشمنی کرنا بے نبی کرنا یہ تو ہمارے آقا کی سنت ہے. ہمارے آقا بے نبی کرنے والے تھے. ہمارے آقا کے چہرے پر یہ کراہت کھیلتی رہتی تھی اور دل غم سے لڑا ہوا. امت کا غم انسانیت کا غم ایک فرد کا غم آخرت کی جواب دہی کی فکر دل کو رجوع علم اور فکر سے بھرا ہوا لیکن چہرے پر مسکراہٹ. آپ جانتے ہیں کہ میں کتنا مشکل کام ہوں. نیچے آگ ہو اور اوپر ٹھنڈک ہو یہ کیسا مشکل کیسا مشکل کام. لیکن آپ کا کیونکہ اللہ نے اس مشکل کو آسان فرما دیا. دل تو اتنا دن سے بھرا ہوا اللہ کہتے اللہ کا داخل کر مشکل تو اللہ یقین لکھ لی ایمان میں لائے تو کیا آپ دھیان قربان کر دیں سب چیزوں کو حضرت اپنی مسکراہٹ کرپشن مذاق بھی کرتے دل نبی بھی کرتے نتائف فراس بھی بیان ہوتے اشعار اور حکایات بھی سنے سنا جاتے اور خوش کری تو گئے لیکن اللہ کے حکموں کے ساتھ استحضاء جو جاہلوں کا چھیلا اور حرام ہے. اور جان لیجیے بعض اوقات جو استحضاء انسان کو اسلام کے دائرے سے خارج کر دیتا ہے اس کے لوگ ایسے ہیں سنتوں کا مذاق اڑا دیتے ہیں داڑھی کا مذاق تخنے سکون پر شلوار رکھنے کا مذاق اذان کا مذاق مسجد کا مذاق نماز کا مذاق کسی کے ماتھے پر محراب ہو تو اس کا مذاق علماء کا مذاق صلحاء کا مذاق اللہ کے نیک بندوں کا مذاق. یہ لوگ جان لیں ایسا نہ ہو مذاق کی مذاق میں وہ امام سے محروم ہو جائیں. لیکن مصطفیٰ علیہ السلام سے جب انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں تو مسلم اسلام نے کیا سنا ارے اللہ کے حکموں کے ساتھ مذاق کرنا یہ تو جہلوں کے کام ہے. میں تو اللہ کے نبی ہوں سارا نبی ہو سر مذاق کروں گا. اعوذ باللہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں ہم اطیل من الجاہلین یہ تو میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں. طالب علماء ربک یدجل لنا ما ضیا بچنا چاہتے ہیں گائے کو ذبح کرنے سے اور آسن کے طبیعت فطرت ہیلا ساز مختار کون
کل بھی تھی آج بھی ہے اور رہے گی اللہ کی لعنت ہے اسلام پہ جتنا چاہتے ہیں وہ تمہیں کل اسلام سے کہتے ہیں کہ جو بولنا ربک بلائیے ہمارے لیے اپنے رب کو جدل جلنا وہ بیان کرے ماہیا وہ جائز کہتی ہو تو مسلم اسلام میں تو اللہ کا ایک حکم سنا تھا پیغام پہنچایا تھا کوئی بھی جائز جمع کر دے تو اللہ کا حکم پورا ہو جاتا لیکن پوچھتے ہیں بلائیے اپنے رب کو بیان کرے کیسی ہو جائے قال انه يقول اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرا اللہ کہتے ہو انها بقرۃ جو ایسی گائے ہو لا فارض نہ دریا بلا بت نہ بچیا ان دیا ہی بچی نہ ہو امان بین ذلك ان دونوں کے درمیان درمیان نہ دریا نہ بالکل بچی بلکہ درمیانی عمر کی بالکل نوجوان